إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین صحیح بخاری کی روایت ہے نبی کریم علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ کہ اللہ کی ایسی دو نعمتیں ہیں کہ جن نعمتوں سے متعلق
لوگوں کی اکثریت، لوگوں کی ایک بڑی تعداد دھوکے کا شکار ہے، خسارے میں ہے، نقصان میں ہے، اور فرمایا آپ نے کہ یہ دو نعمتیں انسان کی اپنی صحت و تندرستی اور اس کے فارغ اوقات ہیں۔ معزز حاضرین، کسی بندے کو اللہ تعالیٰ نے صحت و تندرستی عطا کی ہو اور اس کے اعضاء رئیسہ، ہاتھ پیر درست ہوں، تندرست ہوں، تو یاد رکھیں اللہ نے اسے ایک ایسی نعمت عطا کی ہے کہ جس نعمت کی کوئی برابری نہیں کی جا سکتی۔ جبکہ ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی صحت مندی کے تعلق سے کہا کہ من اصبح آمنا فی جسدہ، من اصبح معافا فی جسدہ وآمنا فی سربہ وعندہ قوت یومہ، کہ جس کسی انسان کی صبح اس حالت میں ہو کہ اس کا بدن صحیح سالم ہو، اس کے بدن کے اعضاء تندرست ہوں، درست ہوں، اور امن سکون کی صبح وہ کرے، کوئی خوف، کوئی دہشت، کوئی ڈر اس کے دل پر نہ ہو، اور اس کے پاس ایک دن کی غذا موجود رہ جائے، جس دن اس نے صبح کیے اس دن کی غذا اس کے پاس موجود ہو، کھانے پینے کا سامان اس کے پاس ہو، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا، تو ایسا شخص حقیقت میں وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا اس کے مٹھی میں سمیٹ دی ہو، پوری دنیا کو اس کے حوالے کر دیا ہو۔ اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جن تین چیزوں کا تذکرہ کیا، ایک اس کی اپنی غذا، دوسرا اس کے لیے حاصل امن و سکون، اور تیسرا اس کا تندرست بدن۔ یہ تین چیزیں جسے مل جائیں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زبانی پوری دنیا کی نعمتیں اس کے گود میں ڈال دی گئی ہیں۔ اس میں بھی آپ دیکھیں صحت و تندرستی کا بڑا عمل دخل ہے کہ اللہ نے انسان کے اعضاء درست رکھے ہوں، خصوصی طور پر جن اعضاء سے وہ کام کرتا ہو، اس کے اپنے ہاتھ، اس کے اپنے پیر، اس کی آنکھیں، اس کے کان، یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ جو پانچ سینس اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کیے ہیں، یہ پانچوں اس کے پاس صحیح سالم موجود ہوں تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا انعام اس پہ کر دیا ہے، اللہ نے ایک بہت بڑی نعمت اس پہ نازل کر دی ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے پر کوئی نعمت کر دے تو اس نعمت کی شکر گزاری اس پہ واجب ہو جاتی ہے، اور شکر گزاری کا طریقہ اپنی زبان سے اللہ کی تعریف کرو، اپنے دل سے عقیدتاً اللہ کا احسان مانو، شکر گزار بنو، اور اللہ کی نعمتوں کا صحیح اور بجا جائز استعمال کرو، یہ شکر گزاری ہے۔ نعمتیں اللہ نے دی ہوں،
تعریف بندہ کسی اور کی کرے، نعمتیں اللہ کی ہوں، زبان پر اللہ کی تعریف بھی ہو، لیکن دل اس پر مطمئن نہ ہو، یا پھر دل مطمئن ہو، زبان پر اللہ کی تعریف بھی ہو، نعمتوں کا غلط استعمال کیا جائے، تو یاد رکھیں ان تین میں سے کوئی بھی ایک ناشکری انسان کو ناشکرا بنانے کے لیے کافی ہے۔ تو معزز حاضرین، ہر کوئی مسلمان، ہر کوئی انسان اپنے ہاتھ پیر ٹٹول کر دیکھ لے، پھر اللہ کی نعمتوں کو محسوس کرے گا کہ اللہ نے اسے صحیح سالم بدن، تندرست بدن اور بہترین صحت عطا کر کے بہت بڑا احسان اس پہ کیا ہے۔ اور جیسا کہا جاتا ہے کہ بضدها تتبین الاشیاء، کہ اگر کسی چیز کی نعمت پہچاننی ہو، کسی چیز کی قیمت پہچاننی ہو، تو اس کے بالکل برعکس جو چیزیں ہوتی ہیں اس پہ نظر ڈال لو تو اس کی قیمت آپ کو پتا چلے گی۔ کبھی اللہ کی خاطر، اللہ کے شکر کی خاطر کسی ہسپتال کو نکل جائیں، جائیں کسی ہسپتال کو، عیادت کریں مریضوں کی، دیکھیں ان کی بیماریوں کو، ان کی تکلیفوں کو، تو پتا چلے گا کہ اللہ نے کتنی بڑی نعمت ہمیں عطا کی ہے۔ اور خصوصی طور پر یہ زمانہ اسپیشلٹی کا زمانہ ہے، آپ کو آنکھ کا ہسپتال الگ مل جائے گا، ناک کا الگ، گلے کا الگ، رگوں کا الگ۔ غرض یہ کہ اللہ نے انسان کے بدن میں جتنے اعضا دیے ہیں اتنی خصوصیتوں والے ہسپتال آپ کو ملیں گے۔ تو کسی ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل چلے جائیں تو آپ کو اللہ کی ایک ایک نعمت کا پتہ چلے گا کہ اللہ نے ہم پر کتنے احسانات کیے ہیں، اللہ نے ہم پر کتنے فضل، کتنے کرم کیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری کہیں رگ ایک جگہ سے دوسری جگہ ہٹا دی ہوتی۔ ہو سکتا ہے کوئی ہاتھ کام نہ کرتا، ہو سکتا ہے پیر کام نہ کرتا، ہو سکتا ہے دماغ میں کوئی خلل پیدا ہو جاتا، ہو سکتا ہے آنکھوں کی بینائی چلے جاتی، کان اونچا سننے لگتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے سب سے بہترین خلقت، سب سے بہترین انداز سے رب ذوالجلال نے ہمیں پیدا کیا۔ الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک۔ سورہ انفطار میں اللہ تعالی ہم سے خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، کہ اے انسان، تیرا اتنا بہترین پروردگار، بزرگ و برتر، باعزت پروردگار ہے، اسے کس نے تجھے دھوکے میں رکھا ہے؟ الذی خلقک، جس نے تجھے پیدا کیا، فسواک فعدلک، تجھے بالکل درست بنایا، تیرے تمام اعضاء صحیح سالم اور تندرست بنائے، پھر اللہ نے جس شکل میں چاہا تم کو ترکیب دے دی، تم کو پیدا کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اپنی خلقت کا تذکرہ کیا، جبکہ ایک اور جگہ اللہ نے کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے انسان کو سب سے بہترین خلقت عطا کی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ صحت و تندرستی اللہ کی نعمت ہے۔ دیکھیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آخرت کی زندگی کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے، آخرت کی زندگی کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے، دنیا کی حقیقت کو جاننے کے لیے قبرستان کی زیارتوں کا حکم دیا،
اور قبرستان کے جانے پر اجر و ثواب کے وعدے کیے تاکہ کہ انسان اس دنیا میں دھوکے میں نہ رہ جائے، اس کو اس کی حقیقی زندگی جہاں پر جا کر کے اسے ہمیشہ رہنا ہے اس کی تیاری میں آسانی ہو۔ تو بالکل اسی طریقے سے اپنی صحت و تندرستی کو پہچاننے کی خاطر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر جو کچھ حقوق رکھے ہیں اس میں سے ایک حق یہ رکھا، اذا مرض فعوده، کہ جب کوئی اپنا بھائی بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو۔ بیماروں کی عیادت کرنا یہ ایک حق ہے۔ آپ کے رشتہ داروں میں کوئی بیمار ہو، آپ کو اس کی پرواہ نہ ہو، آپ کا پڑوسی بیمار ہو، آپ مشغول ہو، مصروف ہو، بزی رہ جائے، آپ کی جان پہچان کا کوئی کسی مرض میں کسی بیماری میں مبتلا ہو اور آپ کے پاس وقت نہ ہو کہ اس کی عیادت کر سکے، اس کی صحت پوچھ سکے، یاد رکھے یہ بھائی چارگی کے حقوق میں ایک بہت بڑی کمی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو احادیث ہمیں بتائی اس میں بڑی عجیب و غریب احادیث بھی ہیں۔ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ قیامت کے دن اللہ تعالی بندوں سے ہم سے خطاب کرتے ہوئے کہے گا، یا ابن آدم مرضت فلم تعدنی، اللہ تعالی کہے گا کہ اے آدمی میں بیمار تھا، میں بیمار تھا تو نے میری عیادت نہیں کی، میں بیمار تھا تو نے بیمار پرسی نہیں کی میری۔ بندہ پریشان ہو کر کہے گا کہ اے پروردگار تو کیسے بیمار ہوگا، تو رب العالمین ہے، تو سب کا پالنہار پروردگار ہے، تو کیسے بیمار ہوگا؟ تو رب ذوالجلال کہے گا کہ تمہیں پتا چلا تھا کہ فلاں بندہ بیمار ہے، اگر تم نے اس کی عیادت کی ہوتی تو مجھے اس کے پاس تم پاتے۔ اتنا تاکیدی حکم، اتنی تاکید کے ساتھ، اتنی اہمیت کے ساتھ کہ قیامت کے دن اللہ تعالی اپنی طرف بیماری کی نسبت کر کے پوچھے کہ تم نے میری عیادت کیوں نہیں کی۔ اس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ بیماروں کی عیادت کرنا، اپنی صحت و تندرستی کو پہچاننا، اس کی حفاظت کرنا، اس کی شکر گزاری کرنا، یہ واجبات میں سے ایک بڑا اہم واجب ہے۔ معزز حاضرین، مسئلہ یہ ہے کہ انسان ماں کے پیٹ سے صحیح سالم نکل آ جائے، ماں باپ اس کی اچھی پرورش کر دیں، اس کے بدن کی دیکھ بھال کر دیں اور بس وہ کھا پی کے بڑھتے بڑھتے بڑھ کر کے جوان اور تندرست ہو جائے، تو اسے پتہ نہیں رہ جاتا کہ وہ کتنی بڑی نعمت میں ہے، اللہ کے کتنے بڑے احسان میں ہے، پتہ نہیں چل پاتا اسے، الا یہ کہ اس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو، اللہ پر ایمان ہو، اپنی حقیقت کو جانتا ہو، تب اسے اللہ کی اس نعمت کا احساس بشدت رہتا ہے۔ اللہ نے قرآن مجید میں اسی احساس کو دلاتے ہوئے کہا، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ کیا انسان پر کچھ ایسے حالات نہیں گزرے، اس کی زندگی کا کچھ حصہ ایسا نہیں گزرا کہ وہ ناقابل ذکر تھا، منی کا ایک نطفہ تھا۔ معزز حاضرین، منی کے ایک قطرے میں لاکھوں اللہ نے جراثیم اور کیڑے رکھے ہیں، اس میں سے ایک جا کر کے ایک انسان کی شکل اختیار کرتا ہے، ایک معمولی سا نطفہ، ایک ہلکا سا قطرہ، یہ اللہ نے اس کی حیثیت رکھی تھی، یہ اس کی حقیقت ہے۔ اب انسان یہ کہ بس پلتے پلتے ایسے پل کے بڑا ہو جائے، اسے اپنی تاریخ کا، اپنے ماضی کا علم نہ ہو، وہ اپنے اللہ کو نہ پہچانتا ہو، تو بڑا ناشکرا ہو نکلے گا۔ اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ جن کو اللہ پر ایمان نہیں ہوتا وہ بڑی آسانی سے خودکشی کر لیتے ہیں۔ عام طور پر مسلمانوں میں خودکشیاں کم ہیں، عام طور پر مسلمان خودکشی کم کرتے ہیں۔ اس کے مقابلے آپ دیکھیں گے
کہ خودکشی کرنا، اپنے آپ کو ہلاک و برباد کرنا ایک فن بن چکا ہے، بلکہ بڑے افسوس کے ساتھ کچھ ایسے گیمز بھی نکلتے ہیں بے وقوفوں کے لیے، جن کی اس دنیا میں کوئی حقیقت نہیں، کوئی مقام نہیں، جن کا عقل و دانش سے کوئی تعلق نہیں۔ ایسے گیمز کے بندہ اپنے رگوں کو کاٹ لے، اپنے آپ کو کاٹ لے، اپنے آپ کو ہلاک و برباد کر لے، اونچی جگہ سے اپنے آپ کو پھینک دے، جن کو اللہ پر کوئی ایمان نہیں ہوتا، جو اپنی حقیقت کچھ نہیں جانتے، جو اپنے مستقبل کا کچھ علم نہیں رکھتے، یہ ان لوگوں کی حرکتیں ہوا کرتی ہیں۔ مسلمانوں میں الحمدللہ شعور ہے، اور اگر یہ شعور کسی کو نہ ہو تو معزز حاضرین، اپنے سے کم تروں کو دیکھیں، اپنے سے کم تروں کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ شکر گزاری کا جذبہ پیدا کرائے گا۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات میں سے یہ بھی ایک تعلیم ہے کہ انسان عمومی طور پر دنیاوی مسائل میں، صحت و تندرستی کا مسئلہ بھی کیوں نہ ہو، اپنے سے کم تر کو دیکھے، اپنے سے کمزور کو دیکھے، اپنے سے بیمار کو دیکھے، دل میں شکر کا جذبہ پیدا ہوگا کہ اس کے مقابلے اللہ نے مجھے صحت عطا کی ہے، اس کے مقابلے اللہ نے مجھے تندرستی عطا کی ہے، اس کے مقابلے اللہ نے میرے بدن کو تندرست رکھا ہے، شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہوگا۔ اور اگر اس کے مقابلے میں وہ اپنے سے بڑوں کو، اپنے سے طاقتوروں کو دیکھے گا تو ناشکری کے جذبات پیدا ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی مختلف تعلیمات کے ذریعے، دین اسلام، اللہ کے نبی اپنی مختلف فرامین کے ذریعے ہمیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی اس عظیم نعمت، اللہ نے جو تندرستی ہمیں عطا کی ہے، جو صحت اللہ نے ہمیں عطا کی ہے، اللہ نے جو بدن ہمیں عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ اس کا شکر گزار بنے، اس کی حفاظت کرے۔ اور معزز حاضرین، جن پانچ چیزوں کی حفاظت کی ذمہ داری شریعت لیتی ہے، جن پانچ چیزوں کی حفاظت کی ذمہ داری شریعت لیتی ہے، ان میں سے ایک انسان کی اپنی صحت، اس کا اپنا بدن ہے، اس کی حفاظت کی ذمہ داری شریعت نے لی ہے۔ شریعت کی پابندی کرو، اللہ تعالیٰ آپ کے بدن کی حفاظت کرے گا، آپ کی صحت کی حفاظت کرے گا۔ اور شریعت کی اگر نافرمانی ہو، شریعت کی مخالفتیں ہوں، تو کوئی ضمانت، کوئی گارنٹی صحت و تندرستی کی نہیں رہ جاتی۔ تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے، لیکن اگر تفصیل میں جائیں، آپ غور و فکر کریں، آپ لوگ قرآن جانتے ہیں، قرآن کسی حد تک پڑھتے ہیں، اسلامی تعلیمات کسی حد تک آپ کو پتا ہے، ذرا غور و فکر کریں کہ شریعت میں کتنے ایسے احکام ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو شریعت بنائی ہے اس میں بدن کے بڑے فوائد اللہ نے رکھے۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، اپنے آپ کو برباد مت کرو۔ اور اس طریقے سے احادیث مطہرہ میں بے شمار ایسے احکام ملیں گے جس میں اللہ تعالیٰ نے صحت کو نقصان پہنچانے والی تمام چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، بلکہ قرآن مجید میں اللہ نے نبی کی تعریف کرتے ہوئے کہا، یحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، شریعت آئی اس لیے تاکہ پاک چیزوں کو حلال کرے اور خبیث چیزوں کو، جو بدن کو نقصان پہنچاتی ہیں، ان تمام چیزوں کو بندے کے لیے حرام قرار دے، شریعت اس لیے آئی ہوئی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی صحت و تندرستی کی عظیم نعمت کو اپنے اوپر محسوس کریں، اس کو کبھی ضائع نہ ہونے دیں۔ لیکن بڑا افسوس ہے کہ ہم میں سے کئی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو اپنی صحت و تندرستی کا کوئی خیال نہیں رہ جاتا، اپنی صحت و تندرستی کی کوئی ان کو اہمیت نہیں رہ جاتی، جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ ان لی جسدک علیک حقا، کہ یاد رکھو تمہارے بدن کے اپنے تم پر حق ہیں، تم پر کچھ واجبات ہیں تمہارے اپنے بدن کو لے کر کے۔ ایک مشہور واقعہ ہے، ہو سکتا آپ میں سے کئی جانتے بھی ہوں، کہ دو صحابہ، سلمان فارسی اور ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کا درمیانی واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ سلمان فارسی ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچے تو دیکھا کہ ان کی بیوی پراگندہ حالت میں ہے۔ پوچھا کیا حال ہے، تو کہنے لگے کہ آپ کے بھائی کو میری کوئی ضرورت نہیں پڑتی۔
اور جب پہنچے وہ روزے دار تھے، انہوں نے زبردستی روزہ توڑوایا، رات ہوئی سونے گئے، ابو دردہ اٹھ کر کے نماز پڑھنے لگے، سلمان نے زبردستی ان کو سلایا، کافی دیر سوتے رہے، اس کے بعد اٹھا کر کہا کہ اب تہجد کی نماز پڑھو، پھر آخر میں کہا کہ دیکھو تمہاری اپنی آنکھ کے تم پر کچھ حقوق ہیں، تمہارے اپنے بدن کے تم پر کچھ حقوق ہیں، تمہاری اپنی بیوی کے تم پر کچھ حقوق ہیں، تمہارے اپنے مہمانوں کے تم پر کچھ حقوق ہیں، ہر حقدار کو اس کا حق ادا کرو۔ یہ نصیحت کی اللہ کے نبی کو بات پہنچی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ صدقہ سلمان، سلمان نے بڑی سچی بات کہی ہے، سلمان نے بڑی سچی بات کہی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے بدن کو حد سے زیادہ تھکا لینا، جب دین کے معاملے میں اپنے آپ کو حد سے زیادہ تھکانا جائز نہیں ہے، تو دنیاوی معاملات میں دنیا کی خاطر یا بالکل حقیر چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے اپنے بدن کو تکلیف میں رکھنا، اپنے بدن کو اس کی طاقت سے بڑھ کر کے تکلیف دینا، یہ شرعاً کسی صورت جائز نہیں ہے۔ بدن کے اپنے حقوق ہیں، آنکھ کے اپنے حقوق ہیں، آپ کے کانوں کے اپنے حقوق ہیں، ہاتھ پیر کے اپنے حقوق ہیں، آپ کی اپنی سوچ کے اپنے حقوق ہیں، ہر ایک کو اس کا حق ادا کرنا چاہیے، ہر ایک کو اس کا حق ادا کرنا چاہیے۔ تو معزز حاضرین، اپنی صحت و تندرستی کا خیال رکھیے، ایک اسلامی عمل ہے، بلکہ ایک امانت ہے جو اللہ تعالیٰ نے صحت کی شکل میں آپ کو عطا کی۔ اگر ایک چیز ادھر کی ادھر ہو جائے تب انسان بڑا پریشان ہو جاتا ہے، اور واللہ میں کہتا ہوں ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹلز ہوں، جائیں ضرور آپ، دیکھیں کتنی بیماریاں ہیں، کتنے بیمار ہیں، عجب عجب قسم کی بیماریاں آپ کو دکھیں گی، عجب عجب قسم کے مریض آپ کو دکھیں گے، تب آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ نے آپ کو کتنی بڑی صحت عطا کی ہے، کتنا انعام اللہ نے آپ پر کیا ہے۔ اور جب تک انسان اس کو دیکھتا نہیں، اسے پتا نہیں چل پاتا، پتا نہیں چل پاتا۔ اور جب تک انسان کو تاریکی کا پتہ نہ ہو، اندھیرے کا پتہ نہ ہو، روشنی کی اہمیت نہیں پتہ چلتی۔ جب ایک مرتبہ تاریکی کا مزہ لگے، تاریکی کی حقیقت جان لے، تو روشنی کی وہ حفاظت کرے گا۔ اسی طریقے سے بیماری کا پتہ چلے، بیماروں کو دیکھ لے، تو اپنی صحت و تندرستی کی حفاظت کرے گا۔ تو معزز حاضرین، صحت و تندرستی کی حفاظت کا سب سے بہترین ذریعہ اللہ کی شکر گزاری، جیسا میں نے کہا کہ اللہ کے شکر گزار بنے، اپنی زبان پر اللہ کی تعریف رہے، اپنی زبان پر اللہ کی تعریف رہے، اور اپنے دل سے، اپنے عقیدے سے اللہ کے شکر گزار بنے کہ اس کا کرم ہے، اس کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں صحت عطا کی، اس کے مطیع و فرما بردار ہو کے رہیں۔ اور آخری چیز، اس کی نعمتوں کا، صحت و تندرستی کا صحیح استعمال کریں تو اللہ تعالیٰ شکر گزاری کی توفیق دے گا۔ اور اگر یہ چیزیں غلط استعمال میں لائی جائیں، نوجوانی کا استعمال اللہ کی نافرمانیوں میں ہو، نوجوانی کا استعمال اللہ کو ناراض کرنے میں ہو، نوجوانی کا استعمال شریعت کی مخالفت میں ہو، تو یاد رکھیں یہ صحت کے لیے ایک ایسا گھن ہے، صحت کے لیے ایک ایسی بیماری ہے۔ اگرچہ انسان ظاہری طور پر صحت مند نظر آئے، لیکن حقیقت میں اس کا کوئی مقام، کوئی مرتبہ نہیں رہ جاتا۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی صحت، اپنی تندرستی کو سمجھنے اور اس کو اللہ کی شریعت کے احکام کے مطابق گزارنے اور شکر گزار بننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلاة والسلام نے جو مختلف جامع دعائیں ہمیں سکھائیں، اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا بھی ہمیں سکھائی کہ اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام۔ اے اللہ،
میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں دیوانگی سے، جزام کی بیماری سے، کوڑھ کی بیماری سے، برس سے اور ہر بری بیماری سے، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ تو ایک مسلمان کو اپنی عمومی طور پر دعاؤں میں اس دعا کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے صحت و تندرستی طلب کرے، صحت و تندرستی مانگے، کیونکہ صحت و تندرستی اللہ تعالیٰ کی، جیسا میں نے کہا، کہ عظیم نعمت ہے۔ اور یاد رکھیں، آپ کے بدن کا ہر حصہ اللہ تعالیٰ کی ایک امانت ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اس کا اللہ کے ہاں پہنچ کر کے آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ اگر کسی انسان کی عادت ہے کہ وہ گندا میلا کچیلا رہتا ہے، پاک صاف نہیں رہتا، اور اس کی اس گندگی کی وجہ سے اسے بیماریاں آتی ہیں، آس پاس بیماریاں پھیلتی ہیں، تو شرعاً یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے۔ ان اللہ طیب، اللہ تعالیٰ طیب ہے، اور اللہ تعالیٰ طیب کو پسند کرتا ہے، اللہ پاک ہے، اللہ پاکیزگی کو پسند کرتا ہے۔ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ تعالیٰ پاکی صفائی حاصل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اور اگر کوئی انسان ایسا ہے جس کو اپنے بدن کی، اپنے صحت کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اور جس کے پرواہ نہ کرنے کی وجہ سے، جس کے پرواہ نہ کرنے کی وجہ سے وہ بیماریوں کا شکار ہو جائے، تکلیفوں کا شکار ہو جائے، اور ان تکلیفوں بیماریوں کی وجہ سے عبادتوں میں پیچھے رہ جائے، اللہ کی صحیح معنوں میں اطاعتیں نہ کر پائے، تو یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے کے برابر ہے۔ اور اسی طریقے سے کھانے پینے کے معاملے میں، کھانے پینے کے معاملے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، ما مل ابن آدم وعاء شر من بطن، کہ اس دنیا میں انسان سب سے بدترین چیز اگر کوئی بھرتا ہے تو اس کا اپنا پیٹ ہے۔ سب سے بدترین چیز، سب سے بری چیز اگر کسی چیز کو بھرتا ہے اس دنیا میں تو اس کا اپنا پیٹ ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ بحسب امرئ لقیمات یقمن صلبہ، کہ ایک انسان کے لیے کچھ لقمے کافی ہیں جو لقمے اس کی ریڑھ کی ہڈی کو سیدھی کھڑی کر سکیں، اتنی طاقت آ جائے کہ وہ کھڑا رہ سکے۔ اور اگر بہت زیادہ کھانا بھی ہو، ثلث لطعامه ثلث لشرابه وثلث لنفسه، کہ ایک تہائی حصہ پیٹ کا، ون تھرڈ کھانے کے لیے، دوسرا ون تھرڈ اس کے پانی کے لیے، اور تیسرا ون تھرڈ اس کو اپنی سانس کے لیے باقی رکھ لے، تو وہ لوگ جو بس پیٹ بھر کے کھانے کو عادت بنا لیں، بہت کچھ کھائیں پیئیں، کھاتے پیتے رہیں، اور مکمل طور پر کھانے پینے کو اپنا مشغلہ بنا لیں، تو عرب کے لوگ عام طور پر، وہ جو عرب میں عام طور پہ دو وقت کھاتے ہیں، پچھلے زمانے میں، اب حالات بدلے ہیں، دو وقت کھایا کرتے تھے، جو آدمی تین وقت کھاتا ہے، اس سے زیادہ کھاتا، تو کہتے تھے کہ اس کی مثال ایسے جیسے کسی جانور کے منہ پہ چارہ باندھ دیا گیا ہو کہ ہمیشہ چرتا رہے، جگالی کرتا رہے۔ تو جو اپنی عادت ہی کھانا پینا بنا لے، کھاتا پیتا رہے، تو یاد رکھے یہ کھانا پینا اس کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، اس کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ اگر کوئی غذا جس کی وجہ سے وہ بیماری میں اضافہ اس کا ہوتا ہے یا بیمار ہوتا ہے، تو اسی میں آئے گا کہ کلو واشربو ولا تسرفو، اللہ نے کہا کہ کھاؤ پیو لیکن اسراف مت کرو، ہر وہ زائد لقمہ جو آپ کو صحت کے بجائے بیماری دے یہ اسراف ہے، ہر وہ زائد لقمہ جو آپ کو صحت دینے کے بجائے آپ کو بیماری دیتا ہے، آپ کو تکلیف دیتا ہے، یہ اسراف میں سے جائے گا۔ تو معزز حاضرین، اپنی صحت و تندرستی کا خیال رکھنا واجب ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے پیسہ دیا، اللہ نے نعمتیں دی، اللہ نے موقع دیا، تو بس اس کا استعمال دھڑلے سے کرتے چلے جائیں، بلکہ عاقبت، انجام، نتائج کو دیکھ کر کے ایک مسلمان صحیح طور پہ عمل کرتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ کافر کی عادت ہے، یہ کفار ہیں جو سات آنت بھر کے کھاتے ہیں، المؤمن یاکل فی معن واحد،
ایک مسلمان تو ایک آنت کھاتا ہے، والکافر یاکل فی سبعت امعاء، اور یہ کافر ہے جو اپنی پوری انتڑیوں کو بھر دیتا ہے، ساتوں آنت پیٹ بھر کے وہ کھاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے مثال یہاں پر کافر کی دی جو پیٹ بھر کے کھاتا ہے۔ تو انسان کھانے پینے کے پیٹ بھر کے کھانے کو اپنی عادت نہ بنائے، بلکہ یہ بھی سن لیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جس کو دنیا میں پیٹ بھر کے کھانے کی عادت پڑ جائے، جس کو دنیا میں پیٹ بھر کے کھانے کی عادت پڑ جائے، قیامت میں اتنی ہی لمبی بھوک اللہ اسے دے گا، اگرچہ جنت چلا جائے لیکن بھوک رہے گی اسے۔ تو معزز حاضرین، کھانے پینے کے معاملات عام طور پر بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، صحت اور تندرستیاں اس سے برباد ہوتی ہیں، اس کا خاص طور پہ خیال رکھا جائے۔ اور معزز حاضرین، بہترین نبوی نسخہ کہ انسان اگر اللہ نے اسے حیثیت دی ہو، اگر اللہ نے اسے طاقت دی ہو، اور طاقت ہے الحمدللہ، بس عزم کی ضرورت ہے، ہمت کی ضرورت ہے، ایمان کی ضرورت ہے، جذبے کی ضرورت ہے، کہ بندہ ہفتے میں دو دن روزہ رکھ لے، ہفتے میں دو دن روزہ رکھ لے تو انشاءاللہ بدن کی پوری گندگیاں ختم ہو جائیں گی، بدن کی پوری گندگیاں ختم ہو جائیں گی، فاضل خون، فاضل پانی، فاضل اخلاط جو بھی بدن میں جمع ہو سب اللہ تعالیٰ سڑا گلا کے نکال دے گا، کوئی چیز باقی نہیں رہے گی۔ اور اگر ہفتے میں دو دن کی طاقت نہ ہو تو کم از کم مہینے میں تین دن روزہ رکھ لیں، مہینے میں تین دن روزہ رکھ لیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس روزے کے بدلے صحت تو صحت دینی ہے، اللہ تعالیٰ جو ثواب کا اتنا وعدہ کیا ہے کہ سال بھر کے روزوں کی برابری ہو جائے گی۔ عام طور پر اسلامی طریقہ یہ ہے کہ ایک نیکی کو اللہ تعالیٰ 10 گنا سے 700 گنا بڑھا کر کے دیتا ہے، تو مہینے کے تین روزوں کو آپ 10 گنا کر لیں، 30 کے برابر ہو جاتے ہیں۔ مہینے میں آپ نے تین روزے رکھ لیے، اللہ نے گویا آپ کو 30 کے برابر اجر ثواب دے دیا۔ تو معزز حاضرین، روزہ رکھنے کی عادت ڈالیں، صحتیں بڑی بہتر رہیں گی، تندرستیاں اللہ تعالیٰ عطا کرے گا۔ یہ موٹاپے عام طور پر انسان کو برباد کر دیتے ہیں، موٹاپا انسان کے لیے بڑی آفت بن جاتا ہے، بڑی مصیبت بن جاتا ہے، اس کا کھانا پینا اس کے لیے مصیبت بن جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، صحت و تندرستی اللہ کی ایک نعمت ہے، جیسے اللہ نے آپ کو پیسہ دیا، پیسہ اللہ کی نعمت ہے، استعمال کریں۔ اللہ نے آپ کو مختلف قسم کی غذائیں دی، اس کو استعمال کریں۔ اللہ نے آپ کو سواریاں دی، اس کو استعمال کریں۔ لیکن یہی سواریاں، یہی کھانا پینا، یہی پیسہ آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے تو اس کو استعمال نہ کریں، اس کو چھوڑ دیں۔ اس کو چھوڑ کر کے اپنی صحت و تندرستی کا خیال رکھیں، یہ اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے، یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے۔ معزز حاضرین، آخر میں ایک حدیث بتاتا ہوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق دو صحابہ کا واقعہ ہے کہ ایک صحابی نے اپنے کسی دوسرے صحابی کو دیکھا انتقال کے بعد کہ اللہ نے اسے جنت دے دی ہے، اللہ نے اسے جنت دے دی ہے، لیکن کیا دیکھتے ہیں کہ اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، اس کے ہاتھ پہ کوئی کپڑا لپیٹا ہوا ہے۔ پوچھا کہ کیا بات ہے، کہنے لگا کہ میں نے جو ہجرت اللہ کے نبی کی طرف کی، اس ہجرت کے بدلے اللہ نے میری مغفرت کر دی، لیکن اللہ نے میرے ہاتھ مجھے واپس نہیں لوٹائے، اللہ نے میرے ہاتھ مجھے واپس نہیں لوٹائے۔ ہوا یہ تھا کہ اس آدمی نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے، تو اللہ نے اس انسان کو جس نے اپنے بدن کا کوئی حصہ ضائع کر دیا اس کو نہیں لوٹایا، اس کو نہیں لوٹایا۔ تو جو انسان اپنے بدن کا کوئی حصہ بدن اس دنیا میں ضائع کر دے، اللہ تعالیٰ اس کو قیامت میں نہیں لوٹائے گا، جنت میں نہیں لوٹائے گا اللہ تعالیٰ۔ تو اپنے بدن کے اعضاء کی حفاظت کریں، کسی کی بیماری کسی کے ہاتھ کاٹنے کا سبب بنے، کسی کا پیر کاٹنے کا سبب بنے، تو یاد رکھیں کہ اگر اپنے ہاتھوں کا کیا کرایا ہے، اپنے ہاتھوں کا کیا کرایا ہے، تندرستی کو اس نے اپنے ہاتھوں سے ضائع کیا ہے، تو اپنے ہاتھوں سے ضائع کی گئی چیز اللہ تعالیٰ لوٹاتے نہیں ہیں، یہ اللہ کی امانت ہے، جو آپ نے ضائع کی، آپ نے برباد کی، تو اللہ تعالیٰ آپ کو چیز قیامت کے دن جنت میں بھی چاہے نہیں لوٹائے گا، اللہ نے قاعدہ بنایا ہے۔ تو معزز حاضرین، صحت و تندرستی کا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اور صحت و تندرستی اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کہتے ہیں، المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف، کہ طاقتور مؤمن جو اپنے ایمان میں طاقتور ہو، اپنے یقین میں، اپنے عقیدے میں
طاقتور ہو اور اپنے بدن میں طاقتور ہو، اپنے عزم میں، اپنے حوصلوں میں طاقتور ہو، یہ کمزور مؤمن کے مقابلے کہیں زیادہ اللہ کو پسند ہے، کمزور مؤمنوں کے مقابلے اللہ کے بہت زیادہ قریب ہے۔ تو معزز حاضرین، افضل مسلمان بننے کی کوشش کریں، صحت و تندرستی کو پہچانیں، اور جیسا میں نے کہا، پھر میں دوبارہ کہتا ہوں کہ مریضوں کی عیادت کو اپنی ایک روٹین بنائیں، اپنا ایک طریقہ بنائیں، اور بیماروں کو دیکھیں جا کر کے، تاکہ اللہ نے جو آپ کو صحت دی ہے اس کا آپ کو احساس ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی صحت و تندرستی کو سمجھنے اور اس کا شکر گزار بننے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ ہر وہ چیز جو ہمارے ایمان کو، ہمارے یقین کو، ہمارے بدن کو، ہماری صحت و تندرستی کو نقصان پہنچانے والی ہو، اللہ تعالیٰ ان تمام سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ جب تک زندہ رکھے، صحت و تندرست اور ایمان والا بنا کر کے زندہ رکھے، ہر قسم کے شرک سے، ہر قسم کی بدعات سے، ہر قسم کی بیماریوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.